अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तहरीम ज़ुबैरी और आप देख रहे हैं इफ्तार की रौनकें ऑन हेल्थ टीवी। कल गुज़श्ता रात 27वीं शब, बहुत सारे लोगों ने बहुत सारी इबादत की, बहुत सारे लोगों ने अपने बहुत सारे काम छोड़ के अल्लाह की तरफ रुजू किया। कुछ लोग ऐसे भी थे जो किसी भी वजह से इबादत नहीं कर पाए, कुछ लोग गफलत की वजह से, कुछ लोग मसरूफ़ियत की वजह से, और कुछ लोग ऐसे थे जिन्हें शायद इस बात का इदराक ही नहीं है कि कल जो रात गुजरी है वो क्या थी, या इस आखिरी अशरे की जो 5 ताक रातें हैं उनकी क्या अहमियत है। लेकिन फिर भी अगर वो लोग जो इबादत नहीं कर सके या दुआ नहीं मांग सके, उनके लिए आने वाली रात यानी कि कल जो रात आएगी 28वें रोज़े की रात और 29वीं रात जिसको हम कहते हैं, वो अभी बाकी है। तो ये जो उम्मीद होती है और ये जो यकीन होता है अल्लाह पाक की ज़ात पे, ये बहुत ज़रूरी होता है आपके ईमान के लिए और आपके दीन के लिए, जिस दीन से आप ताल्लुक़ रखते हैं। पूरा रमज़ान हम लोगों ने गुजारा बहुत सारी बातें करते हुए, बहुत सारी बातें अपनी आप से शेयर करते हुए, बहुत सारी बातें स्कॉलर्स की आपके साथ शेयर करते हुए, और बहुत कुछ सीखने का मौका मिला आपको भी और हमें भी। और बहुत सारे कॉलेज ऐसे आए जिन्होंने सीखना चाहा, जिन्होंने सवालों के जवाब देने चाहे, जिन्होंने ये बताना चाहा कि उन्हें सीखने की कितनी जुस्तजू है या कितनी चाहत है। बहुत सारे छोटी एज के लोगों ने भी फ़ोन किया और हमें जवाब दिया। सो ये बहुत ज़रूरी है कि सीखने के अमल को आप कभी भी रुकने ना दें, क्योंकि बहुत दफ़ा ऐसे होता है कि टेक्नोलॉजीज़ नहीं आ जाती हैं, चीज़ें नहीं आ जाती हैं और हम उनसे बहुत ज़्यादा मुस्तफ़ीज़ हो रहे होते हैं। जब हम उनसे मुस्तफ़ीद होने लगते हैं तो हम ये भूल जाते हैं कि ये टेक्नोलॉजी या ये चीज़ें जिसकी ज़ात ने आप तक पहुंचाई हैं, जिसकी ज़ात ने आपको मुहैया की हैं, क्या आप उसके बारे में भी कुछ जानते हैं? और आप यकीन कीजिए, दुनिया का हर मज़हब, दुनिया का हर इल्म, दुनिया का हर इंसान उसके बारे में जानता है। और बहुत दफ़ा हम आंखें बंद कर लेते हैं, बहुत दफ़ा हम कम जानते होते हैं, लेकिन अगर आप एक दफ़ा जुस्तजू करते हैं और आप उसकी तरफ बढ़ते हैं तो वो आपको ज़रूर मिलता है। कुरान पाक में अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है कि और इंसान को वही मिलता है जिसकी वो जुस्तजू करता है। तो आप जुस्तजू करें कि आपको अल्लाह पाक मिले, तो इंशाअल्लाह आपको ज़रूर मिलेगा। प्रोग्राम का रन डाउन बताती हूँ मैं आज का। आपसे थोड़ी देर के बाद हमारे साथ होंगे गेस्ट रिजवान सादत एंड अनवार चौधरी। उसके बाद होगा कुकिंग का सेगमेंट और हम आज बनाएंगे रमज़ान पकौड़े। OPD में हमारे साथ हैं कौन से डॉक्टर हैं अभी कुछ कंफर्म नहीं है, या शायद मेरे पास इस रन डाउन में लिखा हुआ नहीं आया। और हमारा जो सबसे आखिरी और सबसे इम्पॉर्टेंट सेगमेंट होता है उसमें है जी हमारे पास मुफ्ती फैसल जापान वाला, और आज का जो अल्लाह पाक का सिफाती नाम है वो है अल-बिर्रो, और उस पर हम बात करेंगे, बहुत सारी नॉलेज आपसे शेयर करेंगे और भी बहुत सारी बातें होंगी जो प्रोग्राम में दीन के हवाले से होंगी, प्रोग्राम में फ़ूड के हवाले से होंगी, प्रोग्राम में आपकी हेल्थ के हवाले से होंगी। खैर, इन सारी बातों के साथ हम अपने प्रोग्राम को शुरू करते हैं। जी, आज मैं जैसे बात कर रही थी कि आज 27वां रोज़ा है और कंसिडर किया जाता है कि 27वां रोज़ा जो है वो बड़ा रोज़ा होता है, जो उसकी शब होती है वो बहुत बड़ी होती है। इसमें कोई शक नहीं कि अगर अल्लाह पाक ने इन 5 रातों में से किसी एक रात में कुरान पाक का नुज़ूल किया, या जैसे कल इमरान अली साहब कह रहे थे कि लोहे कुरानी पे फ़ैसलों को महफूज कर लिया, ये बहुत खूबसूरत बात है और हम इसकी हकीकत से या इसकी अहमियत से इनहराफ नहीं कर सकते। लेकिन ये बात भी उतनी ही इम्पॉर्टेंट है और उतनी ही सच्चाई के साथ है कि अल्लाह पाक का करम अपने बंदों पे कभी ख़त्म नहीं होता, कभी कम नहीं होता। हाँ, बढ़ ज़रूर जाता है, कहीं कभी कभी उसकी रहमत इतने जलाल में आती है कि उसका रहम और उसका करम आप पे बढ़ जाता है। तो कोशिश ये कीजिए कि जब भी आपको टाइम मिले, जब भी आपको लगे कि आप मुश्किल में हैं, तो प्लीज़ अपने राइट लेफ़्ट बिल्कुल ना देखिए, उन लोगों को ना देखिए कि जो आपको कुछ नहीं दे सकते। आप उस ज़ात को देखिए जिसने आपको पैदा किया है और जो आपका खालिक है। खैर, आपको नहीं लग रहा कि साथ वाली सीट कुछ खाली खाली है, कोई आवाज़ नहीं आ रही? तो मेरे ख्याल से ये ज़रूरी है कि इस सोफ़े को भी फिल कर दिया जाए। तो आगा साहब आ चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। आप जब यूँ करके सलाम करते हैं ना, मुझे लगता है पता नहीं कितनी बड़ी हो गई हूँ। ऐसे ना जैसे छोटे बच्चे यूँ करते हैं ना, आपको आदाब आपकी बड़ी मेहरबानी कि आप समझती हैं कि मैं बहुत आपको बड़ा समझता हूँ, इसलिए कि हज़रत अली का कौल है ना कि जितने छोटे लोग हैं क्योंकि उनको गुनाह करने का मौका कम मिला, लिहाजा वो तुमसे बड़े हैं, तो मैं तो इसलिए इज़्ज़त देता हूँ। अरे नहीं, कैसी बात करें आप। अच्छा जी, अभी हम चलेंगे सबसे पहले सवाल की तरफ, उसके बाद आगा साहब से पूछेंगे आज फिर कहाँ थे ये। जी, आज का हमारा सवाल है
قلم سے لکھنے کے اور اسلحے کے مجد کون ہیں؟ قلم سے لکھنا اور اسلحے کے مجد کا نام بتائیے، اور صحیح جواب پر ملے گا آپ کو لیپٹ کوریئر کی طرف سے آموں کی دعوت۔ آغا صاحب وہ ذرا ٹیڑھی انگلش بولنے کا زیادہ آج کل رواج ہے، تو مجد کی ذرا آسان اردو بتا دیجیے پلیز۔ نہیں مجھے انگلش نہیں، اس کی انگلش کوئی نہیں آتی، اردو اسی کی آسان اردو بتائیے۔ مجد کا مطلب ہے ایجاد کرنے والا، جس نے پہلی مرتبہ جو ہے وہ ڈسکور کیا تھا، جس نے جو ہے اس کو ریسرچ کیا تھا۔ اس لیے میں نہیں کہہ رہا کہ دنیا میں جو چیزیں موجود ہیں ہم انہیں ریسرچ کر رہے ہیں، لہٰذا ریسرچ کیا تھا۔ تو بہرحال یہ کون ہستی تھے جنہوں نے یہ تمام کام کیے تھے، ان کا صحیح نام بتانے پر آپ کو لیپٹ کوریئر کی طرف سے آموں کی دعوت۔ اور کیا ہو رہا ہے، سچی بات جو ہے وہ یہ ہے کہ رات کیونکہ ختم قرآن تھا اور اس کے بعد کچھ تھوڑی سی مصروفیت تھی، تو حقیقت یہ ہے کہ آج دیر سے آنکھ کھلی تھی، کلینک دیر سے پہنچا تھا، رش بہت زیادہ تھا، تو وہاں سے نکلنے میں اور یہاں تک آنے میں 1-2 منٹ کا فرق ہو گیا۔ لیکن یہ کہ اگر ٹریفک ہمارا تھوڑا سا سموتھلی چلتا رہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا۔ 3 دن رہ گئے، اب سب برداشت کریں گے، آپ بھی برداشت کریں گے، ہم بھی برداشت کریں گے، اس لیے کہ وہ جو ایکسائٹمنٹ ہے نا عید کی، اور وہ جو جرابیں لینی ہیں، بنیان بھی لینی ہے، اور موزے بھی رہ گئے ہیں، اور جناب خواتین کو چوڑیاں بھی چاہیے، اور پھر بہت ساری خواتین کا کوشش یہ ہوتی ہے کہ اگر آپ افطار سے پہلے کر لیں ساری تیاری تو آپ رات جو ہے وہ عبادت میں گزار سکتے ہیں، یا ایٹ لیسٹ ٹائم پہ سو جائیں تاکہ آپ سحری ٹائم پہ بنا لیں، اس طرح کی ساری ایکٹیویٹیز ہیں۔ اور اب بچوں کی چونکہ چھٹیاں ہو چکی ہیں بہت سارے سکولز میں آج سے، تو خواتین ویسے ہی آزاد ہیں۔ ٹھیک ہے، اور آپ کے کہنے پر میں نے معلوم کر لیا تھا، نہیں جی بہت ساری لمبی سی لسٹ میرے ہاتھ میں ہے جو مجھے پوری کرنی ہے۔ بالکل ہے جی، دیکھیں میں بار بار ریمائنڈ کرا رہی تھی نا، اس لیے کرا رہی تھی کہ آپ دیکھیں اینڈ میں آپ کو جو ہے نا وہ جی لسٹ مل گئی ہے، اور وہ لسٹ اس لیے بھی ملی ہے کہ وہ کہا گیا کہ جب تو آخری ہیں جی، اب تو کوئی لحاظ نہیں ہے، لہذا کرو۔ جی بالکل، یہ ایسے ہی ہونا چاہیے میرے خیال سے۔ خواتین کو کرنا یہ چاہیے کہ آہستہ آہستہ خاموشی سے ایک لسٹ بنا لینی چاہیے، اور جس دن جو شوہر صاحب ہیں ان کی بانچیں تھوڑی سی زیادہ کھلیں تو وہ ان کو یہ لسٹ ایسے دیں گے، خاموشی سے نا مسکراتے ہوئے، تو آپ کی بہت ساری پرابلمز جو ہے نا وہ حل بھی ہو جائیں گی۔ اکثر خواتین کوشش یہ کرتی ہیں کہ جب ہسبینڈ کو غصہ آیا ہوا ہوتا ہے تو وہ ان کو مزید تیش دلانے کے لیے یا ان کے غصے کو اپنے غصے سے کم کرنے کے لیے پھر وہ اپنی ایک فرمائش کی لسٹ نکالتی ہیں جہاں پہ مسئلہ خراب ہو جاتا ہے۔ میرا خیال دنیا کا بہترین عمل پتہ ہے کیا ہے؟ اب جواب نہ دیجیے، اگر ہسبینڈ کو غصہ آ رہا ہے تو بیوی تھوڑی دیر کے لیے چپ ہو جائے، وہ 1 مرتبہ 2 مرتبہ 3 مرتبہ دیٹس آل، ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی۔ اس کے بعد کسی وقت اچھے موڈ میں آپ انہیں بتا دیجیے کہ فلانی بات اس طرح نہیں، اس طرح تھی، ٹھیک نہیں تھی۔ اور اسی طرح اگر بیوی کو غصہ آ رہا ہے تو شوہر کو چاہیے کہ تھوڑی دیر کے لیے اپنی جو سو کالڈ مردانگی ہے اسے چھوڑ کر تھوڑی دیر کے لیے چپ ہو جائے۔ جب وہ چپ ہو جائے گا تو آٹومیٹیکلی بہت ساری چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی۔ اور ہسبینڈ اینڈ وائف کا جو رشتہ ہے یہ وہی ہے کہ محبتوں کے ساتھ، چھوٹی موٹی نوک جھونک کے ساتھ ہی زندگی چلتی ہے، اور اگر یہ نوک جھونک زندگی میں نہ ہو تو شاید پھر زندگی کا لطف ہی باقی نہ رہے۔ بالکل، اور یہ جو نوک جھونک ہے اور ساتھ ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے آغا صاحب، وہ ہوتی ہے حصے مزہ۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر کوئی ہم اسلام کی بات کریں یا ہم پیغمبر کی بات کریں یا ہم کسی نبی کی بات کریں یا ہم کسی بھی ایسے معزز ہستی کی بات کریں تو ہم یہ سوچتے ہیں کہ یہ صاحب ہستے نہیں ہوں گے یا یہ خاتون ہستی نہیں ہوں گی، جبکہ ایسا نہیں ہوتا۔ یہ بھی آپ کی زندگی کا حصہ ہے، اور اسپیشلی وہ رشتے جن کے ساتھ آپ کی زندگی جڑی ہوئی ہے، چاہے وہ خونی رشتے ہیں یا وہ دنیا میں بنے ہوئے رشتے ہیں، ان کے ساتھ آپ کا ایک ہنسی مذاق اور ایک موڈ کو لائٹ رکھنا بڑا ضروری ہوتا ہے۔ بہت آپ کو کہیں وہ بڑھیا تو یاد نہیں آ رہی؟ جی مجھے وہی بڑھیا یاد آ رہی ہے، وہی بڑھیا جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا تھا کہ میں جنت میں جاؤں گی، تو فرمایا تم کیسے جاؤ گی، بڑھیا تو کوئی نہیں جائے گی۔ تو پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تبسم فرمایا اور اس کے بعد کہا کہ وہاں پر جو بھی جائے گا وہ جوان ہو کر جائے گا، بڑھیا تو کوئی بھی نہیں جائے گی۔ بالکل اسی طرح جیسے ایک مرتبہ فرمایا تھا ایک شخص کو اونٹ کی سواری کی ضرورت تھی، اس نے فرمایا کہ مجھے تو یمن جانا ہے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بھائی اس کو اونٹ کا بچہ دے دو۔ تو وہ حیران لگا، کہا کہ یا رسول اللہ میں اونٹ کے بچے پر یمن تک کیسے جاؤں گا؟ تو کہا کہ وہ جو بڑا اونٹ ہوتا ہے کیا وہ اونٹ کا بچہ نہیں ہوتا؟ وہ بھی تو اونٹ کا بچہ ہوتا ہے۔ تو یہ وہ لائٹ موڈ، تمام چیزوں کو بہت ایزیلی تمام چیزوں کو ڈیل کرنا، یہ تو میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے۔ تو ان تمام چیزوں کو اسی طرح ڈیل کیجئے، اور اسی طرح ڈیل کیجئے کہ ہمیں بھی اجازت دیجئے ایک چھوٹے سے بریک پر جانے کی۔ Stay with us.
الغفران